बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 सितंबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कुछ ख़वातीन कारकुनान की सनम जावेद समेत दरख्वास्त ज़मानत मंजूर हुई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे आज वकला कन्वेंशन हुआ है, बहुत बड़ा वकला कन्वेंशन था। उसमें जो हामिद खान साहब की जानिब से और एतज़ाज़ अहसन साहब की जानिब से बड़ी दबंग गुफ्तगू की गई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और आखिर में हम बात करेंगे कि अब बारी आना शुरू हो गई है मुस्लिम लीग नून की, और मरियम औरंगज़ेब और जावेद लतीफ़ के ख़िलाफ़ जो मुकदमा दर्ज हुआ था, इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ जो मजहबी एक इंतहा पसंदी फैलाई जा रही थी और कंपेन की जा रही थी, और बाकायदा PTV पर बैठकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी जिसकी बाबत मुकदमा दर्ज हुआ था दहशतगर्दी का, और जिसकी बाबत आज लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में रिपोर्ट जमा करवाई गई, अखराज रिपोर्ट, जिसको मुस्तरद कर दी अदालत ने। और अदालत ने बतौर मुल्ज़िमान मरियम औरंगज़ेब और जावेद लतीफ़ को अदालत में तलब कर लिया है। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि हामिद खान साहब की जानिब से गुफ्तगू करते हुए कन्वेंशन में कहा गया कि लोगों को उठा लिया जाता है, पता चलता है कि वो किसी हसास इदारे के पास हैं। ख़वातीन को रात के अंधेरों में उठाया जाता है। परवेज़ लाई को जिस हालत में लाया और ले जाया जाता है वो इंतहाई अफसोसनाक है। पाकिस्तान के हर शहरी का हक़ है कि वो किसी भी पार्टी का हिस्सा बने। हामिद खान साहब की जानिब से कहा गया कि जो क्रैकडाउन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर हुआ है, ऐसा पाकिस्तान की तारीख़ में कभी नहीं देखा, और ऐसा पाकिस्तान की तारीख़ में कम ही देखने को मिला है। और जो हामिद खान साहब ने कहा कि किसी जमात से भी तल्लुक़ हो, हमें आइन पर अमल करना होगा। अमरीत के दौर में आइन पाकिस्तान को तोड़ा जाता है, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी की जाती है। आज भी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है। आज रात के अंधेरों में शहरियों को उठा लिया जाता है। किसी जगह इंसानी हकूक़ पर अमल नहीं किया जाता। लोगों को उठाकर अदालतों में पेश नहीं किया जाता। आइन कहता है कि 24 घंटों में आपने किसी को गिरफ़्तार किया तो अदालत में पेश करना है, लेकिन यहाँ पेश नहीं किया जाता। कानून कहता है कि गिरफ़्तार अफराद को 24 घंटों में अदालतों में पेश किया जाना ज़रूरी है, मगर यहाँ कानून और आइन की पामाली हो रही है। और साथ उनकी जानिब से कहा गया कि आइन के बुनियादी हकूक़ में बोलने की आज़ादी है, और जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है वो भी छीन लिया गया है। और आइन पाकिस्तान हर शख्स को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और बोलने की इजाज़त देता है। हाई कोर्ट्स के जजेस की तकर्री के अमल को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। जुडिशल कमीशन के आइनी रूल्स में तरमीम करके मेरिट पर तकर्रियाँ होनी चाहिए। चीफ़ जस्टिस के सामने जजेस के एहतसाब का भी मामला है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के रूल्स में तरमीम की ज़रूरत है ताकि मिसकंडक्ट करने वाले जजेस की पकड़ हो सके। चीफ़ जस्टिस को मुल्क में आइन की हुक्मरानी राइज करना होगी। उन पर फ़र्ज़ है कि सुप्रीम कोर्ट को मुत्तहिद करें और उनको लीड करें। कोशिश करें कि सुप्रीम कोर्ट मुल्क को आइन की पटड़ी पर दोबारा चढ़ा सके। PTI इंतखाबात का बाइकॉट नहीं करेगी, ये बड़ा ऐलान किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है उसके सरबराह ने, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबात का बाइकॉट नहीं करेगी। बाइकॉट से बड़ी कोई गलती नहीं हो सकती। हम मैदान खाली नहीं छोड़ेंगे। हम हर वक्त आवाम के पास जाने के लिए तैयार हैं। हम शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। हमारा मुतालबा सिर्फ 90 दिन में शफाफ इंतखाबात है। इलेक्शन से पहले इमरान खान जेल से बाहर आएंगे या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन वोट इमरान खान ही को पड़ेगा। लेकिन इन लोगों की नीयतें अच्छी नहीं लग रही, और ये लग नहीं रहा कि इमरान खान को जल्द रिहाई देंगे। कोई ना कोई नई तरमीम करके इमरान खान को नाअहल करके इलेक्शन से बाहर करने की कोशिश की जाएगी, और इनका मकसद सिर्फ इमरान खान को इस पूरे प्रोसेस से आउट रखना है, और इनको ये लगता है कि शायद ये इसमें कामयाब हो जाएँ। जबकि एतज़ाज़ अहसन साहब की जानिब से, सीनियर कानूनदान है एतज़ाज़ अहसन साहब, उनकी जानिब से गुफ्तगू करते हुए कहा गया कि हमारे मुल्क में अजीब तमाशा है, अदालतें रिहा करती हैं, उनको फिर गिरफ़्तार कर लिया जाता है। 13 बार शहरियार आफरीदी रिहा हुआ और वो 14 मरतबा गिरफ़्तार हुआ। ये आइन के साथ मजाक है, और ये मजाक बंद होना चाहिए, और ये बेसिकली अदालतों के साथ भी मजाक था। जज कहता है कि किसी मुकदमे में गिरफ़्तार नहीं करना, मगर फिर गिरफ़्तार कर लिया जाता है, कोई पूछने वाला नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि 14 मई को इलेक्शन कराएं, मगर वो इंतखाबात नहीं होते। पाकिस्तान की सरज़मीन को बेआइन बना दिया गया है। ऐसा लगता है कि वो फ़ैसला किया गया है कि अदालतों के अहकामात ना माने जाएँ। फ़ौजी अदालतें आइन में तरमीम के बग़ैर नहीं बन सकती। 2015 में जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने यह फ़ैसला किया कि आइन के तहत तरमीम
نہیں کی جا سکتی، اور آج ان کے اوپر ایک بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جب ان کا اقتدار آ گیا اور وہ چیف جسٹس بن گئے، کیا ان کے ہوتے ہوئے اس طریقے سے لوگوں کو جیلوں میں رکھا جائے گا اور عالمی عدالتوں میں ٹرائل کیا جائے گا؟ ساتھ انہوں نے کہا کہ میں عمر عطا بندیال صاحب کو ان کا جب اقتدار تھا تو ان سے ایک بات کہا کرتا تھا کہ اگر آپ 2 فیصلے دے جائیں، ایک عالمی عدالتوں سے متعلق اور ایک جنہوں نے 14 مئی کو انتخابات نہیں کروائے تھے ان کے خلاف فیصلہ دے جائیں توہین عدالت کا، تو آپ کی 10 پیڑھیوں تک، 10 نسلوں تک آپ کے جو بچے ہیں وہ بڑے فخر سے کہا کریں گے کہ ہم بندیالی ہیں اور اس بندیال کے بیٹے ہیں، اس کی اولاد میں سے ہیں جس نے یہ فیصلہ دیا تھا۔ لیکن کہتے ہیں کہ بدقسمتی سے عمر عطا بندیال جاتے جاتے یہ فیصلہ نہ کر سکے، اور یہ ان کی کمزوری تھی جس کی وجہ سے اب ان کو اچھے الفاظ میں یاد کرنا آسان نہیں ہے، اور جو یہ بات ان کی جانب سے نہیں کی گئی کہ اچھے الفاظ میں یاد کرنا آسان نہیں ہے، لیکن یہ اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ ان ساری چیزوں میں آئین اور قانون کے مطابق اگر عمر عطا بندیال صاحب یہ کر جاتے تو ان کو اچھے الفاظ میں یاد رکھا جاتا۔ دوسری جانب بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور یہ میرے خیال میں 9 مئی کے بعد لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں خوش قسمتی یہ کہ اکبر گل خان صاحبہ کے پاس کیس ہیں۔ پہلے جو جج صاحب تھے اعجاز بھٹر صاحب، وہ ضمانتیں خارج کر گئے تھے، ضمانتیں خارج ہوئیں اور اس کے بعد نئے دفعات ایڈ ہوئے، اور نئے دفعات کے باوجود یہ عدالت کی جانب سے ریلیف دیا گیا ہے۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے جناح ہاؤس مقدمہ میں 9 ملزمان کی ضمانتیں منظور کر لی ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے صنم جاوید خان جو پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کی ضمانت منظور کر لی ہے، ربینہ جمیل کی ضمانت منظور کر لی ہے، افشاں طارق کی ضمانت منظور کر لی ہے، عاشمہ شجاع کی ضمانت منظور کر لی ہے، شاہ بانو کی، سید فیصل اختر کی ضمانت منظور کر لی ہے، قاسم کی ضمانت منظور کر لی ہے، علی حسن کی، حسین قادری کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے، اور عدالت نے تمام ملزمان کو 1 لاکھ مچلقوں کے عوض ضمانت منظور کی ہے۔ چونکہ مختلف ضمانتیں دائر ہوتی ہیں، مختلف وقتوں میں ضمانتیں دائر ہوتی ہیں، تو ان کے خلاف چونکہ کوئی مقدمہ تھا نہیں، صنم جاوید تو کور کمانڈر ہاؤس اور جناح ہاؤس کے آس پاس نہیں تھیں، اور یہی وجہ ہے کہ یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے اور یہ بڑی کامیابی ہے، اور اس میں جو پاکستان تحریک انصاف کی صنم جاوید ہیں ان کی جو گرفتاری ہے وہ اس کے اوپر بہت زیادہ سوالات اٹھائے جا رہے تھے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ ان ساری چیزوں میں آئین اور قانون یہ کیسے آگے چلتا ہے، اور آئین اور قانون کے مطابق چیزوں کو کیا رہائی ملتی ہے، یا جیسے باقیوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اب یہ جج اکبر گل خان صاحبہ کے پاس انہوں نے دیکھنا ہے، چونکہ ان کی عدالت کا فیصلہ ہے۔ اب اگر کسی اور مقدمے میں گرفتاری ہوتی ہے تو وہ انہوں نے ریمانڈ دینا ہے، مقدمات سارے پرانے تھے، اگر تو کوئی مقدمہ تھا تو پہلے ہی اس میں گرفتاری اور سارا ریمانڈ کا پروسیس ہو جانا چاہیے تھا۔ میرے خیال میں تو ان کی تمام مقدمات میں ضمانت منظور ہو گئی ہے، لیکن ابھی تفصیلات آئیں گی تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ آپ کو آگاہ کروں گا۔ دوسری جانب جو اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ جاوید لطیف نے اور مریم اورنگزیب نے ایک پریس کانفرنس کی تھی عمران خان کے خلاف، اور اس میں مذہبی جو انتہا پسندی سے متعلق کچھ چیزیں تھیں جو عمران خان سے نتھی کی گئی تھیں، اور بلاسفیمی کا جو الزامات تھے، اور بہت سارا کچھ اس میں کیا گیا تھا۔ اس بنیاد پر، اور یہ پی ٹی وی پر اسلام آباد میں بیٹھ کر پی ٹی وی پر یہ لائیو دکھائی گئی تھی، مریم اورنگزیب اور جاوید لطیف نے یہ ایک اس طرح کی پریس کانفرنس کی تھی۔ اس پر انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواستیں دائر کی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس پر رپورٹ طلب کر لی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے، یہ مقدمہ تھا لاہور میں، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس پر کوگنیزنس لے لی، اور باقی کسی کیس میں کوگنیزنس نہیں لی جاتی۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کے اوپر، طارق جہانگیری صاحب تھے، انہوں نے اس کے اوپر ایکشن لیا، اور طارق جہانگیری صاحب نے رپورٹ طلب کی۔ لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پر جو کچھ دن پہلے تھی، تو عدالت کو بتایا گیا کہ جو مدعی تھے وہ اب مزید کیس نہیں چلانا چاہتے، تو ہم اس میں اخراج کے حوالے سے، کیس کے خارج کرنے کے حوالے سے جو تفصیل ہے وہ ہم عدالت میں اگلی تاریخ پر جمع کروا دیں گے۔ تو عدالت نے کہا تھا ٹھیک ہے، آپ ساری کارروائی مکمل کر کے عدالت میں جمع کروائیں۔ آج اخراج رپورٹ، مقدمے کی اخراج رپورٹ جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب کے خلاف پولیس لے کر گئی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کی جج
ابر گل خان صاحبہ کے پاس ان کی عدالت میں، اور ان کو یہ انتشار انگیز تقاریر کیس تھا اور مذہبی منافرت کا کیس تھا، اور یہ دہشت گردی کا مقدمہ تھا جب فرقہ واریت اور مذہبی انتہا پسندی کو ہوا دی جائے، اس کا کیس تھا۔ جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب کے خلاف کیس کی سماعت انسداد دہشت گردی عدالت کی جج ابر گل خان صاحبہ نے کی۔ سماعت پر پولیس نے مقدمے کی اخراج رپورٹ تیار کر کے پیش کی، جسے عدالت نے اسی وقت مسترد کر دیا۔ عدالت نے مقدمہ خارج کرنے کی رپورٹ کو مسترد کر دیا۔ عدالت نے ملزمان کی طلبی کے سمن جاری کرتے ہوئے انہیں ذاتی حیثیت میں 30 ستمبر کو طلب کر لیا، اور عدالت نے کہا کہ جس طریقے سے آپ نے یہ رپورٹ جو کنٹینٹس آف FIR ہیں اور جو ویڈیو ہے اس میں اس بات کا ثبوت ملتے ہیں کہ انہوں نے دہشت گردی دفعات کے تحت یہ اوفینس کیا ہے، تو پھر کس طریقے سے اخراج رپورٹ؟ یہ دو طریقے ہوتے ہیں کہ پولیس جب تفتیش مکمل کرتی ہے یا چالان جمع کرواتی ہے یا اخراج رپورٹ جمع کرواتی ہے۔ اب اگر تو چالان جمع کروایا اور کسی کو گنہگار قرار دے دیا JIT نے یا پولیس نے، تو عدالت پابند نہیں ہے کہ وہ ان کے لکھے پر ہی سزا دے دے، بلکہ عدالت اپنا جو ٹرائل کا پورا پروسیس کرتی ہے، اور بعض اوقات اگر پولیس اخراج رپورٹ لے کے جائے تو عدالت اس کو مسترد کر سکتی ہے اور اس پر ٹرائل شروع کر سکتی ہے، اور کئی مقدمات میں سزائیں بھی ہوئی ہیں۔ تو عدالت نے جو گرین ٹاؤن مقدمہ میں یہ کیس تھا، 19 ستمبر 2022 کو پنجاب میں عمران خان پر الزامات کے تناظر میں یہ مقدمہ درج ہوا تھا، اور لاہور پولیس نے کہا تھا کہ مقدمہ خارج کرنے کے حوالے سے ہمیں وقت دیا جائے۔ طارق جہانگیری صاحب کی عدالت میں کہا تھا، اور طارق جہانگیری صاحب کے پاس چونکہ اصل اختیار تو آنریبل جو عدالت ہے، دہشت گردی عدالت جو ٹرائل کورٹ ہوتی ہے، اس کا اختیار ہوتا ہے، تو ٹرائل کورٹ نے اپنا اختیار استعمال کرتے ہوئے وہاں بتایا گیا کہ جی اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کے اوپر ایکشن لیا ہوا ہے فلاں۔ انہوں نے کہا جی کہ جب میں نے دیکھنا ہے آپ کے ڈاکومنٹس کو، آپ نے اس کے ساتھ جو ایویڈنس لگائی ہے، جو کانٹینٹس آف اپلیکیشن ہیں FIR کے، جو اوفینس لگے ہیں اور جو ویڈیو ہے، اگر اس میں لگتا ہے کہ یہ خارج نہیں ہونا چاہیے تو میں خارج نہیں کروں گی، میرے پاس اختیار ہے۔ عدالت نے ملزمان کو طلب کر لیا ہے، اور یہ پہلی کارروائی ہے مسلم لیگ نون کے خلاف، اور اس میں پہلی باری آ گئی مریم اورنگزیب اور جاوید لطیف کی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔